जिस तरह महारंग है या समीदीन है, सबिया है, इनके मुकाबले में अब रियासत एक नैरेटिव बना रही है कि भाई ये नैरेटिव भी है, और कि रियासत क्योंकि ताकतवर है तो इसलिए उनका नैरेटिव हो सकता है आपको मीडिया के हर चैनल पे हर जगह नज़र आए। दूसरी सोच वाले हैं जो बलूचिस्तान की सोच रखते हैं कि अगर आपके पास महारंग है तो हमारे पास मीना है, आपके पास सबिया है तो हमारे पास फराजीम शाह है, आपके पास बीबो है हमारे पास दुख्तर बलूचिस्तान है, आपके पास गुलजादी है हमारे पास अनबीटेबल बिजिंजो है, आपके पास मंजूर बलोच है हमारे पास अली मदद जतक है, आपके पास बीबर्ग है तो हमारे पास जिया लांगो है, आपके पास नसरुल्लाह बलोच है तो हमारे पास प्रिंस आगा उमर है, जिसके चांस हैं कि शायद ये भी वज़ीर दाखिला बना दिए जाए। कि BYC वालों पर कड़ी तनकीद करने वाली और मकरान बेड से जिसका ताल्लुक था मीना मजीद, उनको बिलाखिर मुशीर बराए खेल व अमूर नौजवानान बना दिया गया है। अभी आज जो डेवलपमेंट हुई, आमना बलोच साहिबा को जो पाकिस्तान की एम्बेसडर थी बेल्जियम की जानिब, उनको सेक्रेटरी मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स बना दिया गया, मतलब वजारत खारजा जो है उसका सेक्रेटरी बना दिया गया है। अब ये तासुर भी जाएगा कि एक तरफ बलोच कहते हैं हकूक नहीं दे रहे हैं, एक तरफ कहते हैं कि दहशतगर्दी कर रहे हैं, दूसरी जानिब देखो इसी मुल्क में आमना साहिबा जो है ना आपकी सेक्रेटरी बनी हुई है। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि बिल आखिर स्टेट अब BYC के मुकाबले में जो लोग ला रही है कि बलूचिस्तान की एक फेस तो ये है, दूसरा फेस ये है। तो जिस तरह महारंग है या समीदीन है, सबिया है, इनके मुकाबले में अब रियासत एक नैरेटिव बना रही है कि भाई ये नैरेटिव भी है, और कि रियासत क्योंकि ताकतवर है तो इसलिए उनका नैरेटिव हो सकता है आपको मीडिया के हर चैनल पे हर जगह नज़र आए, DGISPR की हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में नज़र आएगा। लगता यही है क्योंकि पिछली तकरीर में भी उसने कुछ नाम लिए, तो आगे यही तासुर है और कुछ चीज़ें ऐसी हो रही हैं कि दिख यही रहा है कि वो नैरेटिव बिल्ड करने की एक कोशिश कर रहे हैं। उसकी ताज़ा डेवलपमेंट ये हुई है कि BYC वालों पर कड़ी तनकीद करने वाली और मकरान बेड से जिसका ताल्लुक था मीना मजीद, उनको बिलाखिर मुशीर बराए खेल व अमूर नौजवानान बना दिया गया है। तो ये फिर पहले भी मैंने आपको बताया था कि किसी मीटिंग में थे तो कोर कमांडर ने भी बोला कि भाई मीना मजीद आप बहुत अच्छा बोलती हैं, और बाकी MPAs को भी ज़रा के बकौल कहा कि इससे कुछ सीखो, ये आंखों में आंखें डालकर बात करती है, किसी से नहीं घबराती। क्योंकि आपको पता है यहाँ पे कई ऐसे लोग हैं जो बोलते तो हैं लेकिन बाद में माफ़िया मांगते हैं। तो रियासत को अब ऐसे बनने नहीं चाहिए। रियासत कहती है या आप हमारे साथ हो या हमारे साथ नहीं, तो ये दरमियान वाली चीज़ नहीं चलेगी। तो असम्बली में तकरीर भी करो तो BLA BLF या जो भी कलअदम तंजीम है उनको ललकारो, और उस दिन वज़ीर आला ने भी कहा आपने मज़म्मती करार दी, इसमें BLA का जिक्र तो नहीं है। तो बाकी लोग को ज़ाहिरी बात है हर बंदा एक हद तक जाएगा, तो ये चीज़ें चल रही हैं। अभी आज जो डेवलपमेंट हुई, आमना बलोच साहिबा को जो पाकिस्तान की एम्बेसडर थी बेल्जियम की जानिब, उनको सेक्रेटरी मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स बना दिया गया, मतलब वजारत खारजा जो है उसका सेक्रेटरी बना दिया गया है। अब ये तासुर भी जाएगा कि एक तरफ बलोच कहते हैं हकूक नहीं दे रहे हैं, एक तरफ कहते हैं कि दहशतगर्दी कर रहे हैं, दूसरी जानिब देखो इसी मुल्क में आमना साहिबा जो है ना आपकी सेक्रेटरी बनी हुई है, नूरुल अमीन आपका सेक्रेटरी पंजाब में बना हुआ है। आप लोगों की ऐशा जहरी शोरिश ज़दा इलाके में DC बनी हुई है। तो ये चीज़ आ गई है। इसका एक पिछला तासुर DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में
آیا تھا، انہوں نے کہا کہ آپ کو وہ تو نظر آتے ہیں، آپ کو آکسفورڈ میں جو پڑھ رہا ہے اسرار کاکڑ کو الحمدللہ بلوچستان حکومت جو ہے نا یہی فائنانس کر رہی ہے، اس کے تمام اخراجات جو ہے نا وہ بلوچستان حکومت ہی دے رہی ہے۔ تو اسرار کاکڑ انشاءاللہ الرحمن جس طریقے سے اس کو سپورٹ حاصل ہے، جونیئر انوار الحق کاکڑ ہے، اس کو مستقبل میں آپ دیکھیں گے کہ یہ نگران منسٹر بھی بنے گا یا ایڈوائزر بھی بنے گا، یا اپنے بھائی کی طرح یہاں پہ پہلے سی پیک میں تھا، اب پھر اس کے لیے کرائٹیریا چینج کر کے اس کو پلاننگ کمیشن میں ممبر بنا دیا گیا، جس میں میرے خیال میں 12 سال پتہ نہیں کتنا بڑا ایکسپیرینس چاہیے، اور وہ بہت بڑی پوسٹ ہے، لیکن جب آپ چہیتے بن جاتے ہیں تو پھر آپ کے لیے وہ جو کیا کہتے ہیں وہ سیڑھیاں نہیں ہوتی، پھر آپ کے لیے ایک سیڑھی ہوتی ہے، پھر آپ یہاں سے فوراً یہاں پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ چیز ہے، لیکن سوال یہی ہے کہ جو ادارے مستفید کر رہے ہوں پھر مستفید ہونا مانگتے بھی ہیں، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ تو یہ ہے سلسلہ۔ تو یہ چلی ایک بات کہ اب نیریٹو کو اس طرح بلڈ بنانے کی کوشش کر رہی ہے ریاست، یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ بھائی بی وائی سی والے یا جو دوسری سوچ والے ہیں، جو بلوچستان کی سوچ رکھتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس مہرنگ ہے تو ہمارے پاس مینا ہے، آپ کے پاس سبیہ ہے تو ہمارے پاس فرازیم شاہ ہے، آپ کے پاس بیبو ہے ہمارے پاس دختر بلوچستان ہے، آپ کے پاس گلزادی ہے ہمارے پاس انبیٹیبل بزنجو ہے، آپ کے پاس منظور بلوچ ہے تو ہمارے پاس علی مدد جتک ہے، آپ کے پاس بیبرگ ہے تو ہمارے پاس ضیاء لانگو ہے، آپ کے پاس نصر اللہ بلوچ ہے تو ہمارے پاس پرنس آغا عمر ہے، جس کے چانس ہیں کہ شاید یہ بھی وزیر داخلہ بنا دیے جائیں۔ تو یہ ہے سلسلے، یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اب لوگ وہ کر رہے ہیں، عائشہ زہری صاحبہ نے کافی ہارڈ ایریاز میں کام کیا ہوا ہے، تو آئی ایس پی آر نے جو ان کی ڈی آئی ایس پی آر نے ان کی تعریف کی تو ان کو کافی اچھا بھی لگا کہ جو میں خدمات دے رہی ہوں اس کا بالآخر مجھے صلہ مل گیا۔ اس سے پہلے جب یہ اے سی تھیں دالبندین میں، وہاں پر اگر آپ کو یاد ہو تو ایک ان کے خلاف انکوائری ہوئی تھی، اور اس وقت کے چیف سیکرٹری اور اس وقت کا جو وہاں ڈی سی خجک صاحب تھے، انہوں نے ان کو کے خلاف کافی وہ کی، لیکن یہ بعد میں نکل گئی تھی، بعد میں یہ ڈی سی رہی ہیں۔ اس سے پہلے ڈی آئی جی آئی ایس پی آر پہ پہلے شہباز شریف بھی آپ کو جب یہ مچ میں تھی وہاں اپریسیشن دی گئی، اور پھر اگلے ہی دن ان کو ڈی سی نصیر آباد بنا دیا گیا۔ پھر درمیان میں جب الیکشن ہوئے تھے تو ان کو ڈی سی بنا دیا گیا یہ کلات کا، تو اس وقت صرف جو ریوائز لسٹ ہوئی ایک ڈی سی چینج ہوا تھا، اس میں یہ عائشہ زہری صاحبہ تھی، تو پتہ نہیں یہ کیوں ایسا ہوا تھا، لیکن میرے خیال میں وہ ان کے لیے اچھا ہوا۔ کلات میں جو کلدم تنظیم کا گڑھ ہے تو اس میں جو الیکشن ہوئے، ابھی وزیر داخلہ ہمارے جو ہے نا وہ نکال دیے گئے ہیں، ابھی ان کا سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے، تو یہ ان کی بچت ہو گئی۔ اس وقت تو ان کو برا لگا کہ کوئی سٹینڈ نہیں لے رہا یا یہ یا وہ، لیکن اس وقت وہ حافظ قاسم گیا، لیکن ابھی دیکھ رہے اس کی صورتحال، اس وقت بھی وہ ذلیل ہوا۔ ابھی پھر یہ ہے کہ حافظ طاہر بھائی ہے تو وہ کیونکہ طاقتور حلقوں کے ساتھ جب اے سی چمن تھا اس وقت سے یارانہ ہے تو اس کی تو اچھی پوسٹنگ ملتی ہے، ساتھ میں بھائی کو بھی اسٹیپنگ کیا ہوا ہے، اچھی پوسٹنگیں دیتا ہے۔ ابھی پھر فائنانس میں بٹھایا ہوا، ایسی جگہ بٹھاتے ہیں جہاں کچھ مال کی جو ہے نا اچھا لین دین ہو۔ تو پھر عائشہ زہری صاحبہ کو پھر آوران ایک ٹف ڈسٹرکٹ ہے، اعلیٰ نظر کا تعلق یہاں سے، تو پی ایل ایف کا یہ گڑھ ہے، وہاں بھیجا گیا۔ تو یہ ابھی ان ایریاز میں گئی ہیں کافی عرصے بعد، کہ جہاں پہ وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی ڈی سی شاید پتہ نہیں اتنے عرصے بعد آیا، تو بڑا دبنگ طریقے سے عائشہ زہری صاحبہ کام کر رہی ہیں۔ آئی ایس پی آر جو ہے وہ بھی ان سے خوش ہے، طاقتور حلقے تمام تقریباً ان کی کارکردگی سے خوش ہیں، اور باقی یہ انجینئر بھی ہیں، امید ہے وہاں پہ ایجوکیشن اور باقی حوالوں سے بھی مزید مؤثر طریقے سے کام کریں گی، اور ایسا ہی ہوگا، اور اچھی سے اچھی پوسٹنگیں ہی پھر ان کو ملتی رہیں گی کہ اگر یہ اس چین میں رہیں تو۔
تو لیٹس سی کہ آگے کیا ہوتا ہے. اس کے بعد پھر ہم آتے ہیں کہ سچویشنیں جو ہے وہ بلوچستان میں ٹف ہو رہی ہیں. ابھی 4 شیڈول میں ڈال رہے ہیں BYC کے. اس دن بھی برق کا ٹویٹ تھا کہ بھائی ہمیں کہہ رہے ہیں شناختی کارڈ کے ساتھ آپ آ جائیں. اسی طرح BSO پجار والے کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم نے نہیں جانا، جو کرنا ہے انہوں نے کر لیں، ہم کسی تھانے میں اپنی جو ہے نا پیشی دینے نہیں جائیں گے. تو حالات کافی ٹف بھی ہو رہے ہیں. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یہ ہے ایک سلسلہ. اس میں کچھ لوگوں کے ساتھ تو کچھ لوگ ہیں، لیکن بلوچستان کے ڈائنامکس ہیں ڈیفرنٹ. ایسا نہیں ہے کہ جو دل میں آیا کیا. زور زبردستی تو کافی عرصے سے چل رہی ہے، لیکن وہ میرے خیال میں زیادہ دیر نہیں چلے گی. کیونکہ جس کے گھر میں سے ایک یہ مہرنگ ہے یا سمی ہے یا سبیہ ہے، ان کو تو لیڈر ریاست نے بنایا ہے. وہ تو نہیں تھے. وہ شاید ان کا ایک کا والد نہ مارا جاتا تو نہ نکلتی، ایک کا والد نہ اٹھایا ہوتا نہ نکلتی، دوسرے کے بھائی کزن نہ اٹھاتے ہوتے تو وہ شاید نہ نکلتی. وہ اٹھائے گئے، مارے گئے، کچھ ابھی تک سیلو میں ہے. تو یہی ہوگا. اب یہ ہے ریاست مانے یا نہ مانے، یہ ایک الگ بات ہے کہ یہ کہاں ہے کیا نہیں ہے. لیکن ان کو پروڈیوس کرنا یا وہ پتہ کرنا، یا کم سے کم ان کا یہ تو بتا دیں کہ ان کے والد جو 2009 سے ہیں وہ ہیں کہاں، زندہ ہیں مردہ ہیں. کم سے کم ایک تسلی تو دے دیں، پھر بھی ایک پتہ چل جاتا ہے. لیکن خیر، آوران میں کافی عرصے بعد 6 ستمبر کو فنکشن رکھا گیا، جس میں منسٹر فار فائنانس اینڈ مائنز اینڈ منرلز وہ گئے، اور MPA جو تھے خیر جان بلوچ نیشنل پارٹی والے، انہوں نے بھی جوائن کیا. DC عائشہ ظاہری صاحبہ بھی تھیں، باقی فوجی اہلکار بھی تھے. تو کافی عرصے بعد آوران میں اس طریقے کا بڑا اجتماع ہوا. منسٹر فار فائنانس اینڈ مائنز اینڈ منرلز بس ڈمی دی ہوئی ہے ان کو. وہ چلا جو ہے نا ایک انٹیلیجنس ہے، وہی رہی ہے، بس شو پیس ہے کہ یہ اس کا منسٹر ہے. میرے سورسز کے بقول منسٹر نے بولا تھا کہ بھائی سیکٹری کو، یہ کرپٹ سیکٹری نہیں ہے، متنازع ترین، یہ سیدال، انکمپیٹنٹ، نااہل، بدتمیز. لیکن پتہ نہیں ایجنسیوں کی اس پر ایسی کون سی کرم نوازی ہے کہ ایسا متنازع ترین شخص جو ہے نا ہر کتنے عرصے سے یہ اس پوسٹ پہ بیٹھا ہوا ہے، نہیں ہٹا رہے. بس پھر کہتے ہیں بلوچستان والے کیوں ہوتے ہیں. بلوچستان والے دیکھتے ہیں تم لوگوں کی چوائسیں، جب تم لوگوں کی چوائسیں ایسے فضول ترین لوگ ہوتے ہیں، کہتے ہیں یار کیا لوگ ہیں، کیا ان کی سلیکشن ہے. تو یہ تو نہیں ہے کہ آپ نے جو کیا ہے تو آپ تو کوئی نعوذ باللہ خدا کا حکم ہے کہ آپ جو کہو گے کرو گے اور ہم مان لیں گے. نو، بینگ اے جرنلسٹ مجھے جو برا لگتا ہے میں اس کو کھل کے بولتا ہوں اور بولوں گا. میری جان تم لوگوں کے ہاتھ میں ہے، نہ تم دے سکتے. تم دنیا کے فرعون بننے کی شاید کوشش کرو، اٹھا لو، ٹارچر کرو، لیکن جان لینا یا وہ، اور اس سرزمین پہ اگر تم لوگوں سے ٹارچر کر کے کوئی بندہ مرے اور وہ حق پہ ہو تو وہ اس کے لیے اعزاز ہے. ہم ایسے ٹاؤٹو کی، چاہے وہ DGISI اس کو سپورٹ کیوں نہ کر رہا ہو، ہم نہیں اسے سپورٹ کر سکتے. ہاں کہیں ہو سکتا ہے سوچ میں ہمیں بہت ساری چیزیں شاید نہ پتہ ہوں، لیکن ایسے ذلیل لوگوں کو تو ہم بخوبی جانتے ہیں نا کہ ان کا کیا کردار ہے. تو ان کو تو ہم نہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، نہ کریں گے. کم سے کم کوئی معقول لوگ ہو، کم کرپٹ لوگ ہوں پھر بھی چل جاتا ہے. لیکن اندھیر نگری مچائی ہو، بلوچستان کو اپنے ڈنڈے کے زور پہ چلا رہے ہوں، تو ان کو ہم نہیں مان سکتے. یاد رکھو، یہ ہے ایک سلسلہ. اب چلا، اب یہ 26 اگست والی رات کو جو واقعہ ہوا افسوسناک تھا. کسی بھی بلوچستانی نے جو ذی شعور ہے اس کو اپریشیٹ نہیں کیا، دکھ کا اظہار کیا. معصوم لوگ مارے گئے، تکلیف ہوتی ہے کہ وہ گلہ کرتے ہیں. کوئی بھی معصوم مظلوم مارا جائے اسے ہمیں تکلیف ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے. لیکن اس کے بعد سختیاں پھر عام عوام پہ ہی بڑھ گئی ہیں. تانے عام عوام کو ہی دیے جا رہے ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اب ٹرانسپورٹ 12 گھنٹے ہوگی، مطلب دن کو ہوگی رات کو نہیں ہوگی.
तो भाई वो जो कल अदम तंजीमी है उनका मोटिव तो आप लोगों ने वो किया, उन्होंने आपकी जिंदगी 12 घंटे कर दी है। तो ये तो सिलसिला बना हुआ है। और उल्टा सख्तियां करके आप आम आदमी को उनसे मुंसलिक कर देते हो जो एक्सट्रीम पर है। वो भी जो गए हैं माना होंगे 50% वो एजेंट होंगे, ये कर रहे होंगे, तो भी बाकी का 50% हालात से तंग होकर या किसी नाइंसाफी से तंग होकर या रवैयों की वजह से वहां पहुंचा। और फिर वो आज शायद खुदकश में भी इस्तेमाल हो रहा है, फतेह स्क्वाड में भी इस्तेमाल हो रहा है। वो अपनी फ्रस्ट्रेशन ऐसे निकाल रहे हैं और वो उनके वालिदैन भी बेबस होते हैं कि यार हम कुछ भी नहीं कर सकते, हमारा बच्चा चला गया। वो ये सारे रवैये हैं जो वहां तक पहुंचाते हैं। ये है सिलसिला। अब लेट्स सी क्या होता है। अब रियासत एक कोशिश कर रही है कि एक के मुकाबले में एक को लाया जाए। अगर वो चेहरा है तो ये चेहरा भी दिखाया जाए। लेट्स सी क्या होता है। बहरहाल जो भी हो वो हो जो मुल्क या सूबे की अवाम के मफाद में बेहतर हो। बाकी ठीक है, दोनों तरफ से ऐसा नहीं है कि अगर इनके पास पैसा है शायद दूसरे ग्रुप के पास भी बहुत ज़्यादा पैसा है। इतने बड़े इवेंट ऐसे तो नहीं हो जाते। उनका सब कुछ, उनके पास बड़ी सिंपैथीज हैं, मैं अफसरान उनको सपोर्ट कर रहे हैं और बहुत बहुत बड़े लेवल की उनको ताजीर है, बाकी सपोर्ट करते हैं। वो भी कहते हैं कि ये जो बातें कर रहे हैं कहीं ना कहीं क्लोजर हैं। तो ये इन चीज़ों का हल यही है कि जेन्युइन इश्यूज़ को एड्रेस किया जाए और इसका हल निकाला जाए। बाकी अभी रियासत इस फेज़ में आ गई है कि ख़वातीन के मुकाबले में ख़वातीन को खड़ा कर रही है। ये इनका तजर्बा है। लेट्स सी क्या होता है। एक कोशिश कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में से ही बलूचिस्तान के वालों को लाया जाए और फिर बड़े लेवल पे भी, जिस तरह मैंने कहा आमना बलोच है, ऐसे ताकि एक जेस्चर दिया जा सके कि भाई देख रहे हो हम इसके मुकाबले में इसको लाए हैं। आपको महरंग नज़र आती है, समी नज़र आती है, सदिया नज़र आती है, आपको आमना नज़र नहीं आती, आपको मीना नज़र नहीं आती, आपको शज़हरी नज़र नहीं आती। तो ये एक नैरेटिव बनाने की कोशिशें हैं। बाकी देखते रहेंगे कि क्या होता है। बाकी मीना मजीद अब आ गई हैं। स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर, इनके जो इवेंट हैं अब अल्हम्दुलिल्लाह ये डिपार्टमेंट वैसे एक कारोबार बन चुका है। ना कोई अच्छे ग्राउंड है यहाँ, ना कोई इवेंट यहाँ होता है। एक दिन का इवेंट है, 2-3 करोड़ रुपए लगते हैं एक 2 दिन के इवेंट में, 30 लाख भी खर्चा नहीं होता, बाकी बचा। ये धंधा चल रहा है। ये खालिक हज़ारा, ये इमरान किश्ती के दौर से अभी तक। तो लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। और वैसे भी स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर में इमरान किश्ती और इसके ग्रुप की इतनी वो है, हर टीम में इनके खिलाड़ी, हर टीम में इनके कोच, फलां ये सिनेरियो है। तो भाई एक माफिया बलूचिस्तान पे काबिज है, ऐसे नहीं होगा। इसको ठीक करना है तो सबसे पहले माफिया पे काम करना होगा। जब तक वो नहीं जाएगा आम आदमी आप लोगों की तरफ उस तरह अट्रैक्ट नहीं होगा। इसके लिए सबसे पहले माफिया को निकालना पड़ेगा। इज्जतदार, शरीफ, ईमानदार लोगों को बराजमान करना होगा। फिर एक अच्छा पोटेंशियल देखने को मिलेगा और अच्छी क़यादत आगे आएगी। और वो शायद इतनी नाउमीद भी ना हो और वो शायद कुछ अच्छा भी करे और वो रियासत और सूबे के लिए मफाद में भी। तो इजाज़त दीजिए। अल्लाह।